بہت سارے بچے مس ہوئے ہیں. آج ہی ایک رپورٹ آئی ہے 12,000 بچے مس ہوئے ہیں سب نیشنل کیمپین میں. تو آپ کیا مشورہ دیتے ہیں ان والدین کو جو انکار کر رہے ہیں؟ پہلے تو یہ بتائیے کہ پولیو کی امپورٹنس کیا ہے ڈراپس میں, اور ان علاقوں میں خاص طور پہ بلوچستان میں جو انکاری ہیں بچے والدین کو. پولیو بذات خود ایک نہایت ہی موذی بیماری ہے جس کا کوئی علاج موجود نہیں ہے. قطروں کے ذریعے سے حفظ ما تقدم کے طور پر چھوٹے بچوں کو یہ قطرے پلائے جاتے ہیں تاکہ جتنے ان کی عمر بڑھتی جائے یہ بیماری اس پر حملہ نہ کر سکے. اس حوالے سے جو عالمی سطح پر بھی مہم چل رہی ہے تو علاج معالجے کے حوالے سے شریعت کوئی ایسی پابندی نہیں لگاتا, اور چونکہ اس کی افادیت مسلمہ ہے اور اس میں کسی قسم کی ہماری نظر میں کوئی قباحت نہیں ہے تو کہیں پر اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہونا چاہیے, اور مفروضوں کی بنیاد پر علاج کا راستہ روکنا اور انسانیت کو ایک موذی مرض کے رحم و کرم پہ چھوڑ دینا یہ شاید اس کی شریعت اجازت نہ دے. اچھا سر, دوسرا یہ کہ کیا باقی ان بچوں کو روکا جاتا ہے, پولیو ٹیموں کو روکا جاتا ہے فاٹا اور بلوچستان میں؟ اس حوالے سے آپ کے کیا احکامات ہیں؟ میرے علم میں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ان کو روکا جاتا ہو, لیکن آپ حضرات جب ملتے ہیں تو آپ اس طرح کی بات کرتے ہیں. کل بھی میں کوئی ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا کہ بعض علاقوں میں روکا جاتا ہے, میرے نوٹس میں کوئی روکنے والی بات نہیں ہے جی, لیکن ممکن ہے وہاں تک ٹیموں کی رسائی نہ ہو رہی ہو, اور جب ٹیموں کی رسائی نہ ہوتی ہو یا حالات وہاں ایسے جنگ کے حالات ہوں کہ ان کو تحفظ نہیں ملتا ہو, اس کو یہ تعبیر نہیں کرنا چاہیے کہ کوئی لوگ ہیں جو اس قطروں سے لوگوں کو روک رہے ہیں جی. ٹیم کی ناکامی کہ نہ پہنچ سکے اس ایک علاقے میں اور پھر کہتی ہے کہ ہمیں لوگ اجازت نہیں دیتے, یا وہاں پر افزدہ علاقہ ہو اور اس کی وجہ سے ٹیمیں وہاں رسائی حاصل نہ کر سکیں اور پھر کہیں گے جی کچھ لوگ ہیں جو روک رہے ہیں, تو یہ بھی اچھا رجحان نہیں ہے. کسی کو ذمہ دار ٹھہرانا اور خود کو اپنی ذمہ داریوں سے بری ذمہ قرار دینا یہ اچھی چیز نہیں ہے جی. یہ ٹیمیں جو ہیں اپنی ڈیوٹی پوری کریں, اگر ڈیوٹی پوری نہیں کر سکتے تو دوسروں پر الزام نہ لگائیں. اچھا ایک آخری بات سر, فاٹا میں اور بلوچستان میں خاص طور پہ پولیو کی ایمرجنسی نافذ کرنے کو کا فیصلہ ہو رہا ہے ان قریب, تو اس میں آپ کا کوئی کردار ہو سکتا ہے؟ میں نے جناب اس سے پہلے بھی, چونکہ وہاں کا ہیلتھ منسٹر جو ہے وہ جے یو آئی سے تعلق رکھتا ہے, میں نے تحریری طور پر اس کو لکھا ہے کہ اس حوالے سے آپ سپورٹ کریں, اور اسی طریقے میں نے اپنی پارٹی کو لکھا ہے, میری پارٹی بھی بطور جماعت کے بلوچستان میں سپورٹ کرنے کو تیار ہے, اور میرا منسٹر جو ہے وہ بھی اپنی منسٹری کی وساطت سے اس مہم کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہے. والدین تو ذمہ دار ہیں اس بات کے کہ وہ اپنی اولاد کو جو ہیں کسی بھی قسم کی اس طرح کی موذی مرض سے بچانے کے لیے زیادہ فکر مند رہیں باقی لوگوں کے نسبت. جی, پولیو کے قطرے جو ہیں یہ علاج ہے, اور علاج جائز ہے, علاج ضروری بھی ہے, بلکہ صرف جائز ہی نہیں بلکہ بعض اوقات تو لازم ہو جاتا ہے, کیونکہ آپ پر اپنی زندگی کا بھی حق ہے, اپنی اولاد کی زندگی کا حق ہے, اپنی اگلی نئی نسل کی زندگی کا جو آپ کے اوپر حق ہے اس کو پورا کرنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ بطور علاج کے نیت سے یہ قطرے ان کو پلائے جائیں.